بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل کروشیا نیٹنگ. میں آپ کے لیے بہت خوبصورت ویڈیو لے کر آئی ہوں ویورز. آپ کو کارڈیگن کے ڈیزائن دکھائے جائیں گے اس ویڈیو میں، جیکٹس کے اینڈ کوٹس کے، اپر جیکٹس کے. آپ کو بہت خوبصورت، بہت پیارے سٹائلز میں ڈفرینٹ ڈیزائن آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. یہ دیکھیں کٹ ورک میں آپ کو ڈیزائن نظر آ رہی ہے. ڈیزائنز آپ کو کروشیا ورک میں بھی اور نیٹنگ ورک میں بھی ڈفرنٹ پیٹرن میں دیکھنے کو ملیں گے. ڈفرینٹ ڈیزائنس ہیں، ملٹیپل کلرس میں بھی آپ کو ڈیزائن ملیں گے. اس کے علاوہ ان کے اوپر پاکٹس کا جو ڈیزائن ہے وہ بھی بہت خوبصورت لگتا ہے. اس کے علاوہ آپ نیٹ فارم میں ڈفرینٹ ڈیزائن کر سکتے ہیں. ویورز ان کے اوپر سلیوز آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ سلیوز لگانا چاہتے ہیں یا ہاف سلیوز رکھنا چاہتے ہیں. یہ آئرش کروشیا ورک میں آپ کو بہت خوبصورت ڈیزائننگ نظر آ رہی ہے. یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت کلر کمبینیشن کارڈیگن آپ کو دکھایا جا رہا ہے. ان کے اوپر آپ بیڈس کا استعمال، بٹن کا استعمال اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں. ڈفرینٹ چینجنگ لا سکتے ہیں. جو ڈیزائننگ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں آپ ان سے ہٹ کر ڈفرینٹ قسم کا ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. کلر کمبینیشن آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے ڈفرینٹ کلرز آپ کس طرح کے استعمال کرنا چاہ رہے ہیں. یہ دیکھیے بہت خوبصورت سمپل کلر، سافٹ کلر ہے اور بہت پیارا پیٹرن استعمال کیا گیا ہے اس میں. ویورز ان سب ڈیزائنس کو آپ اپنی مرضی سے بھی کریٹ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں نیک ڈیزائن بہت خوبصورت بنایا گیا ہے، کالر لگا سکتے ہیں. اس طرح کے فلاورز بنا کر آپ ان کے اوپر ایڈ کر سکتے ہیں. اینڈ کٹ ورک میں سلیو دیکھیں اور بٹن کا استعمال کیا گیا ہے. یہ بھی بہت لائٹ سافٹ کلر آپ کو نظر آ رہا ہے، پنک کلر ہے، بہت پیارا لگ رہا ہے. ان ڈیزائنس کو آپ اپنے فیبرکس کے ساتھ، ڈریسز کے ساتھ میچ کر کے بھی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. جو کلر کمبینیشن آپ کے فیبرک میں ہوتے ہیں ڈریسز میں، آپ ان کے ساتھ میچ کر کے کارڈیگن بنا لیں. ونٹر سیزن میں بہت خوبصورت پیارے لگتے ہیں. اس کے علاوہ ڈفرینٹ چینجنگ آپ اپنی مرضی سے لے آئیں. ان میں بہت ساری ویڈیوز ہم ہمیشہ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں اور آپ ان کو لائک کر رہے ہیں. تھینکس ا لاٹ. اسی طرح ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں اور ڈفرینٹ آئیڈیاز ہم سے لیتے رہیں اور ڈفرینٹ ڈیزائن ہم آپ کو دکھاتے رہیں گے. ویورز اگر آپ کو کوئی سجیشن دینی ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر ہمیں سجیشن دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ کسی ٹاپک سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی ویڈیو چاہیے تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، پہلی دفعہ ہمارا چینل دیکھ رہے ہیں، تو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشن میں ویڈیوز کے آپ کو ملتی رہیں. اور اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کے تمام مشکلات آسان کرے، آپ کے تمام مسئلے مسائل حل کرے اور اللہ تعالیٰ آپ کے تمام کاموں میں آسانیاں پیدا کرے. آمین. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ حافظ.